mera roop bhi nahi mera dard bhi nahi main tu yaar bana deta dard nahi main tu yaar bana deta dard nahi mera ishq bhi nahi karta nahi mera ishq bhi nahi karta قسم خدا دی کھانا دا ساڈے آقا تے کوئی ہور نہیں ہے ساڈے آقا تے کوئی ہور نہیں ہے ساڈے آقا تے کوئی ہور نہیں ہے ساڈے آقا تے کوئی ہور دامن سکی ہے دامن سورت تو میں جانا جانا کھک جان جہانا سچ آکھ تیرا دم شانا جس شان سشانا سب بڑیا جس شان سشانا سب بڑیا اوڈ ہاتھ مہار سواری اوڈی دو چک تے سلطانی سب کل اکلے دم شانی چک کڑا ہے مکھ چرد بدل سا شرسی پنگ چمک دلا تے نورانی پنگ چمک دلا تے نورانی کل زلف تے اک مسدانی بخ مور اکیلے نبد بریا لکھ مادرون پیل وچ ہل اچ گل ہتھ حال آئے بازل پھارے اچ گل چندن چند پرو کل رحمت کی برن برسا دا سا رحمت کی برن برسا دا سا شاہ
یہ جو سبحان اللہ کہتے ہیں نا یہ حضور کے دیوانے ان پر رب بڑا راضی ہے ایسے نہیں ذرا اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہیں اتنے اونچی سبحان اللہ کہ آپ کو خشوع حضوع کا وہ مقام حاصل ہو جائے محبت کے ساتھ سبحان اللہ سبحان اللہ کہاں سے آیا اور کس نے کہا جنہیں ویکھیا تیری صورت نور وہ نکلے آوا سبحان اللہ نور مکھڑے تے بھئی چمک دیئے کیسے زلف سے آ سبحان اللہ کیسے زلف سے آ سبحان اللہ لب لال یمن قد سر میں چمن لب لال یمن قد سر میں چمن بخبر نگا سبحان اللہ بخبر نگا سبحان اللہ صرف تہدی سے نے منزلے کی الحمدللہ میرا ناگا سرکار کی محفل میں جانا ہوتا ہے میں رات کو سرگودا تھا وہاں سے گھر صبح 6 بجے آئے اور 1 بجے سے لے کر ابھی تک آپ کے پاس میں پہنچا 9 بجے یہاں پہنچا تھا میری نیند پوری نہیں ہے لیکن آپ کی محبت دیکھ کر میری ساری تھکاوٹ اتر گئی ہے آپ مظفر آباد والوں میرے لیے نہیں ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے آپ لوگ گھر بار گھر اپنا ہر چیز چھوڑ کے یہاں پہ تشریف فرمائے اور ہمارے غلام مرتضی صاحب نے یہ محفل کو سجایا اور آپ سب کو بلا کے کیا کہا نبی نبی ہاں